السلام عليكم ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الليث قال حدثني ابن حاط عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: صلاة الجماعة تفضل صلاة الفرد بخمس وعشرين درجة. امام بخاری فرماتے ہیں کہ ہمیں بیان کیا عبداللہ بن یوسف نے، وہ کہتے ہیں مجھے بیان کیا لیث نے، اور وہ کہتے ہیں مجھے بیان کیا ابن الحاد نے، اور وہ عبداللہ بن خباب سے، اور وہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے، کہ بے شک انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ جماعت کی جو نماز ہے یہ افضل ہے اکیلے آدمی کی نماز سے 25 درجے. اس حدیث کا مطلب کل کافی حد تک واضح ہو چکا تھا کہ نماز با جماعت یہ افضل ہے منفرد آدمی کی نماز سے. کسی پچھلی روایت میں 27 درجے تھا، اس میں 25 درجے ہیں. اس کا بھی میں نے بتلا دیا تھا کہ یہ اللہ رب العزت کے رحم و کرم پر ہے، نمازی کے نماز کے خشوع و خضوع پر ہے کہ جس طریقے سے وہ نماز پڑھے گا اتنے درجے اس کو زیادہ مل جائیں. اور اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ ایک نماز کی اگر جماعتیں زیادہ بھی ہو جائیں تو اس سے فضیلت میں فرق نہیں پڑتا. بعض لوگوں کا یہ ذہن ہے کہ جو بڑی جماعت ہوتی ہے، مرکزی جماعت جو ہوتی ہے، صرف اس کو اگر با جماعت پڑھا جائے تو 27 یا 25 درجے ملتے ہیں. اگر اپنی جماعت کروائی جائے تو اس میں یہ اجر نہیں ملتا. حالانکہ حدیث میں کہیں یہ بات نہیں، حدیث میں کہیں ایسا نہیں لکھا ہوا. ہاں وہ ایک الگ بات ہے کہ ایک بندہ جان بوجھ کے سستی کرتے ہوئے پہلی جماعت کو چھوڑ دیتا ہے، میں اپنی جا کے کروا لوں گا، اس کا یہ عمل ایک جرم ہے، اس کو پوچھ کی جائے گی. لیکن یہ مطلب نہیں ہے اس کا کہ اگر کوئی بندہ کسی مجبوری کی وجہ سے، عذر کی وجہ سے رہ گیا اور اس نے آ کر اپنی جماعت کروائی تو اس کو یہ کہا جائے کہ تجھے 25 درجے اجر نہیں ملے گا، اس کو اجر ملے گا. اس مسئلے میں صحابہ کا کچھ صحابہ اس بات کے قائل ہیں کہ 25 درجے جو ملیں گے یہ اس جماعت کے ملیں گے جو مسجد میں کروائی ہے. اگر کوئی جماعت اپنے گھر میں کروائی جاتی ہے یا بازار میں کروائی جاتی ہے، ان کا موقف یہ ہے کہ اس پر 25 درجے نہیں ملیں گے. ہاں وہ منفرد اکیلے آدمی کی نماز سے تو افضل ہے، لیکن 25 درجے ملنے کا جو تعلق ہے یہ اس جماعت کے ذاتے میں مسجد کے اندر کروائی ہے. یہ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے فتح الباری میں اس پر نقل کیا ہے. اللہ عالم بالصواب. اگلی حدیث بھی اسی سے متعلق ہے کہ امام بخاری کہتے ہیں ہمیں بیان کیا موسیٰ بن اسماعیل نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا عبد الواحد نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا اعمش نے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے سنا ابو صالح کو، وہ کہہ رہے تھے میں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ الرجل فی الجماعۃ، آدمی کی نماز جو جماعت میں ہوتی ہے، تضاعف علی صلاتہ فی بیتہ وفی سوقہ، وہ بڑھا دی جاتی ہے اس کی اس جماعت سے جو گھر میں یا بازار میں پڑھی جاتی ہے، 25 ضعف 25 درجے. وَذَلِكَ أَنَّهُ إِذَا تَوَضَّأَ، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ جب وہ وضو کرتا ہے، فَأَحْسَنَ الْوُضُوءَ، وہ اچھا کرتا ہے وضو کو، ثم خرج الى المسجد، پھر وہ مسجد کی طرف نکل جاتا ہے، لا يخرجه الا الصلاه، نہیں نکالتی اس کو مگر نماز ہی، لم يخطو خطوة، نہیں وہ اٹھاتا کوئی قدم، الا رفعت له بها درجه، مگر اس کے لیے بلند کر دیا جاتا ہے اس قدم کی وجہ سے ایک درجہ، وحط عنه بها خطيئه، اور ایک غلطی اس سے مٹا دی جاتی. فَإِذَا صَلَّى، پس جب نماز پڑھتا ہے، لَمْ تَزَلِ الْمَلَائِكَةُ تُصَلِّي عَلَيْهِ مَا دَامَ فِي مُصَلَّاهُ، فرشتے مسلسل اس پر درود بھیجتے رہتے ہیں، اس پر دعا کرتے رہتے ہیں جب تک وہ اپنی نماز کی جگہ پر رہتا ہے. کہتے ہیں اللہم صلی علی، اللہ اس پر رحمت فرما، اللہم ارحمہ،
اللہ اس پر رحم فرما. ولا تزال احدكم ولا يزال احدكم في صلاه من تظل الصلاه, اور ہمیشہ تم میں سے وہ ایک نماز میں رہتا ہے جب تک وہ نماز کے انتظار میں رہتا ہے. آدمی کی نماز جو با جماعت ہو, یہ اکیلے آدمی کی نماز سے اور اس نماز سے جو گھر میں اور بازار میں پڑھی جائے. اس حدیث سے استدلال ہے کہ گھر اور بازار کے اندر جو جماعت بھی کروائی جائے اس پر 25 درجے نہیں, کیونکہ اس پر 25 درجے ملتے ہیں کہ جو نماز انسان مسجد میں آ کر با جماعت کرواتا ہے. اور یہاں سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ اکیلے آدمی کی نماز ہو جاتی ہے. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جس نے نماز با جماعت نہیں پڑھی اس کی نماز ہی نہیں ہوئی, ہو جاتی ہے. اسی لیے تو آپ نے فرمایا کہ اس کی نماز اکیلے آدمی سے افضل ہے. اگر اکیلے آدمی کی نماز نہیں ہوتی تو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ اس کی نماز اکیلے سے افضل ہے. پھر یہ ہونا تھا کہ اکیلے کی تو ہوتی نہیں اور با جماعت نماز فرض ہے. اور اس کی آگے 25 درجوں کی جو علت بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جب وہ وضو کرے اور اچھا کرے وضو. یہاں سے استدلال ہے کہ وضو گھر سے کر کے آنا. ہمارے اکثر نمازیوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ مسجد میں آ کے وضو کرتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں, جائز ہے. لیکن آپ اس حدیث پر ذرا غور کیجئے گا, گھر سے وضو کر کے آنے کی فضیلت کتنی ہے کہ جب آپ گھر سے وضو کر کے نکلیں گے تو آپ کو کیا کیا انعامات ملیں گے وہ ذرا سنیے. فاحسن الوضوء, وضو کو اچھا کیا. وضو کو اچھا کرنا کیا ہے کہ وضو کے اعضاء کو اچھی طرح دھوئے کہ کوئی اس کا حصہ خشک نہ رہ جائے, یہ ہے وضو کو اچھا کرنا. اور 3 دفعہ سے زیادہ کسی عضو کو نہیں دھونا, کیونکہ آپ نے فرمایا کہ جس نے 3 دفعہ سے زیادہ کیا فقد تعدى وظلم, اس نے زیادتی کی, وہ حد سے بڑا اس نے ظلم کیا. 3 سے زیادہ نہیں کرنا, لیکن دھونا ایسے طریقے سے ہے کہ آپ کے جسم کا کوئی عضو خشک نہ رہ جائے. ثم خرج الى المسجد, وضو کرنے کے بعد پھر وہ مسجد کی طرف نکلا. وضو گھر سے کیا اور پھر مسجد کی طرف چل پڑا. لا یخرجہ الا الصلاۃ, اس کو گھر سے نہیں نکالا مگر نماز نے. صرف اس نیت سے نکلا کہ نماز پڑھ کے آئیں, یہ نہیں کہ کہا چلو بازار سے فلاں چیز لے آتے ہیں اور واپسی پر موقع ملا تو نماز بھی با جماعت پڑھ لیں گے. اس پر نہیں اس کو اجر ملے گا. اس پر اس کو صرف اتنا ہی ہے کہ وہ چیز لینے کا اس کے ساتھ تعلق. گھر سے نکلا ہی اس نیت سے ہے کہ میں نماز با جماعت پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں. اور یہاں سے ایک اور بات بھی معلوم ہوئی کہ ہمیں اپنے گھر سے نکلتے وقت ہی یہ نیت کر لینی چاہیے. ایک مطلب وہ ہے جو اپنے بستر سے جب اٹھتا ہے, اٹھتا تو وہ نماز کے لیے ہے, لیکن جب وہ وضو کرتا ہے تو اپنے ذہن میں یہ تصور لے کے آتا ہے کہ میں کس لیے وضو کر رہا ہوں, میں اپنے اللہ کے سامنے بندگی کے لیے وضو کر رہا ہوں. اس کا خشوع وضو اسی وقت سے ٹھیک ہو جاتا ہے, اس کی توجہ اسی وقت ٹھیک ہو جاتی ہے جب وہ وضو کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ دل میں ایک احساس پیدا کر لیتا ہے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہونے والا ہوں. اور پھر اس کے بعد جب ایک ایک قدم وہ چلتا ہے وہ ساتھ ساتھ سوچتا ہے کہ اے میرے اللہ, میں اپنے گھر سے صرف تیری عبادت کے لیے نکل رہا ہوں, مگر میں یہ ٹھنڈی رات, یہ رات کا اندھیرا اور یہ خوف, میں کبھی بھی اس وقت گھر سے نہ نکلتا. کہاں گرم بستر, کہاں بیوی بچے, کہاں گھر کی آرام اور سکون. اللہ میں صرف اور صرف تیری عبادت کرنے کے لیے نکل رہا ہوں. یہ دل سوچ کے بندہ نکلتا ہے اور مسجد میں داخل ہوتے وقت وہ دعا پڑھ کر دایاں قدم پہلے مسجد میں داخل کرتا ہے. میں یقین رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ ایسے بندے کی نماز کو شیطان جلدی خراب نہیں کر سکتا جس نے بڑی پہلے سے عزم کیا ہے اور پوری اس کی توجہ اور فکر اس بات کی طرف ہے کہ میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں. اور مسجد میں آ کر جب اس کو موقع مل جاتا ہے تو وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے یا قرآن کی تلاوت کرتا ہے اور کام نہیں کرتا. ایسے بندے کی نماز کو شیطان کے لیے خراب کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اس کو گھر سے صرف نماز نے نکالا, لم یخطو خطوۃ, وہ کوئی بھی قدم اٹھاتا ہے تو اس کو ہر قدم اٹھانے پر ایک نیکی ملتی ہے اور ایک گناہ اس کا ختم ہوتا ہے. اور آپ اندازہ کیجئے کہ آنے جانے کے قدم کتنے ہیں, صرف اتنے پر ہی ہمیں اتنی نیکیاں ملتی ہیں اور اتنے گناہ معاف ہوتے ہیں. اسی لیے بعض اصحاب چھوٹے چھوٹے قدم اٹھایا کرتے تھے کہ میرے قدم زیادہ ہوں اور میرے گناہ زیادہ گرے, زیادہ گناہ جڑے میرے. تو فرمایا کہ فائدہ صلی, یہ تو تھا اس کا آنا, بس جب یہ نماز پڑھ لیتا ہے تو مسلسل فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں.
یہاں سے استدلال ہے محدثین کا کہ نیک لوگ جو ہیں وہ فرشتوں سے افضل ہیں. ہمارے ہاں یہ بات مشہور ہے کہ انسان فرشتوں سے افضل ہے، یہ بات یوں کہنا درست نہیں ہے. ہر انسان فرشتوں سے افضل نہیں ہے، جو نیک انسان ہے یہ فرشتوں سے افضل ہے. وگرنہ ایک فاسق و فاجر گناہگار آدمی یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ فرشتوں سے افضل ہو؟ ہاں جو اللہ کے نیک بندے ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، یہ فرشتوں سے افضل ہیں. ان کی افضلیت کی جو دلائل ہیں ان میں سے ایک دلیل یہ بھی ہے کہ جب یہ نماز پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعائیں ہی کرتے رہتے ہیں. معلوم ہوا کہ نماز، یہاں سے یہ بھی استدلال کیا گیا کہ نماز ان نیکیوں میں سے سب سے بڑی نیکی ہے جو اللہ رب العزت نے بیان فرمائی ہے. اسی لیے اس نماز کے تاریخ کو کافر کہا گیا ہے، اور اسی لیے صرف ایک نماز ایسا عمل ہے کہ جو بندہ کرتا ہے فرشتے مسلسل اس کے لیے دعا کر رہے ہیں. اور بھی اعمال ہیں جن کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں، لیکن یوں لفظ نہیں آتے کہ مسلسل اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. یہ مزیت، یہ خصوصیت صرف اور صرف نماز کی. اور کون سی نماز؟ جو بندہ باجماعت آ کے پڑھتا ہے، یہ نہیں کہ جب موقع ملا تو پڑھ لی، ایسے کے لیے نہیں، اس بندے کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں کہ جو بندہ باجماعت آ کر نماز پڑھتا. اور پھر نماز پڑھنے کے بعد ما دام فی مصلی، جب تک وہ اپنی نماز والی جگہ پر بیٹھا ہے. اب یہ الفاظ ذرا دیکھ سوچیں ہم بھی کہ اپنی جس جگہ نماز پڑھی ہے اسی جگہ پر بیٹھے رہنا، جتنی دیر تک آپ بیٹھے لوگ فرشتہ آپ کے لیے دعا کرتا رہے. ہمیں ہوتا یہ ہے کہ ہم نے جہاں پر نماز پڑھی ہے فوری وہاں سے اٹھ جاتے ہیں، در حقیقت یہ شیطان ہمیں اٹھاتا ہے وہاں سے، اٹھ یہاں سے، کہ فرشتہ تیرے لیے دعا کر رہا ہے مجھے تکلیف ہو رہی ہے. ہم جلدی سے جگہ بدل لیتے ہیں سلام پھیرنے کے بعد. تھوڑا سا انسان کو برداشت کرنا چاہیے، صبر کریں، اسی جگہ پر بیٹھیں. آپ کو معلوم نہیں کہ اس جگہ پر بیٹھنے کے آپ کو فوائد کتنے ہیں، کہ اللہ کا فرشتہ مسلسل آپ کے لیے دعا کر رہا ہے. یہ فضیلت ہے کس چیز کی؟ اس جگہ پر بیٹھے رہنے کی جہاں پر آپ نے نماز پڑھی. اور پھر ہم میں سے اکثر لوگ ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ بھائی میرے لیے دعا کرنا، یا ہم کہتے ہیں کسی نیک بندے کے پاس جا کر کہ بزرگوں میرے لیے دعا کیجیے. اللہ کے بندوں پتہ نہیں وہ بزرگ دعا کرتا ہے یا نہیں کرتا، اگر وہ دعا کرے گا بھی تو پتہ نہیں قبول ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. اللہ کے فرشتے پانچ وقت دن میں آپ کے پاس آتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے دعا کریں، لیکن آپ ان سے دعا نہیں کرواتے. وہ آئے ہی اس لیے ہیں کہ آپ کے اللہ نے ان کو بھیجا اس لیے، جا میرے اس بندے کے لیے دعا کر. سلام پھرا، فرشتہ اس انتظار میں تھا کہ یہ بیٹھے اور میں اس کے لیے دعا شروع کروں، آپ فوری اٹھ کے چلے گئے. کتنا محروم ہے وہ آدمی کہ فرشتہ اس کے لیے دعا کرنے کے لیے آیا، لیکن اس نے فرشتے کے آنے کی قدر بھی نہ کی اور اسی وقت اٹھ کے چلا. کم از کم انسان کو پانچ نمازوں میں دو دو منٹ بھی اپنی جگہ پر بیٹھے، چار چار پانچ پانچ منٹ بھی اپنی جگہ پر بیٹھے، تو دن کے اندر آدھا گھنٹہ تقریباً ہم اپنے لیے دعا کروا سکتے ہیں. اور یہ وہ فرشتے ہیں کہ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، جو اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے کبھی، ان کی دعا اللہ رد بھی نہیں کرتا. میرے بھائیو، یہ ہمارے اندر ایک ایسی ایک عادت بن چکی ہے کہ مسجد میں ٹھہرتے نہیں ہیں، سکون نہیں ملتا، جلدی سے باہر نکلنے کی کرتے ہیں. اللہ کے بندو، ہمیں اپنی اس عادت کو بدلنا، اور کوشش اور محنت کے بغیر کوئی بھی عادت نہیں بدلی جا سکتی. یہ مت سوچیے کہ دل میں نہ آئے اور آپ بیٹھے رہے، دل میں آئے گا لیکن پھر بھی بیٹھے، سو کام شیطان آپ کے ذہن میں ڈالے گا. تو یہ کرنا ہے. وہ مجھے تعجب ہوتا ہے ایک بندے پر، اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرمائے، وہ مجھے کہتے ہیں جی صبح کا درس اس لیے نہیں سنا جاتا کہ میں نے جا کر گیم لگانی ہوتی ہے، اگر لیٹ پہنچے پھر باری لیٹ آتی ہے. اللہ تیری تقسیم ہے. نہیں، اس میں وہ بیچارہ معذور ہے، اس کے ذہن میں یہ بات ہے کہ گیم افضل ہے، گیم زیادہ ضروری ہے، اللہ کی یہ تقسیم ہے. وہ جس کو توفیق دینا چاہتا ہے اس کے ذہن میں اس چیز کی اہمیت بٹھا دیتا ہے. وہ کہتا ہے نہیں بھائی، میں روز کی خوراک لے کر جاؤں گا، یہ خوراک ہے روزانہ کی. وہ روزانہ کی فیلڈ لے کر جاتا ہے، اور جس کے ساتھ اس کی عادات کی وجہ سے اللہ نے خیر کا ارادہ نہیں کیا ہوا، اس کے دل میں اس کی اہمیت نہیں ہوتی. کہتے ہیں ایسے ٹائم ضائع ہوگا، جا کر سوتے ہیں یا جا کر باتیں کرتے ہیں، گپ شپ لگاتے ہیں، کھیلنے نکل جاتے ہیں، ورزش کرنے جاتے ہیں. یاد رکھو، اشراق تک مسجد میں بیٹھنا اس سے افضل عمل
ना खेल हो सकता है ना वर्जिश हो सकती है। मैं ये अल्लाह पर यकीन करके कहता हूँ, जो बंदा इशराक तक मस्जिद में बैठता है, इसकी बात का वक्त अगर गुजर भी जाए, अल्लाह ताला इसको इशराक तक मस्जिद में बैठने में वो ताकत जिस्म में अता फरमाएंगे कि जो एक बात करने वाले को नहीं मिलेगी। मस्जिदों को आबाद कीजिए, मस्जिदों में बैठना सीखिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी होकर इशराक तक मस्जिद में बैठा करते थे, हम उम्मती होकर, गुनाहगार होकर हम मस्जिदों से फौरी निकल जाते हैं। अल्लाह के बंदो, अपने अंदर ये हौसला पैदा करें, हम हमारे जो घरों के काम है उनको फजर से पहले करके आए, फजर से पहले अपने घर वालों को बेदार करके आए, अपने बच्चों को उठा कर आए, कि मेरा अपना एक अमल है, मैं फजर के बाद इशराक तक मस्जिद में बैठता हूँ, आप फजर से पहले पहले बेदार हो जाओ। अल्लाह ताला मर्जी ये आसान कर दे। मैं बला ये साहब वहां तो तुम की सलात मन सलात, एक और खसूसियत हो, फरिश्ते तो दुआ करते हैं, और इसके साथ साथ अजान हुई, जो बंदा मस्जिद में आकर बैठ गया, 20 मिनट पहले आया, 25 मिनट पहले आया, आधा घंटा पहले आया, 15 मिनट पहले आया, जब तक वो नमाज का इंतजार कर रहा है, अल्लाह ताला के हाँ ये मुसलसल नमाज में शुमार किया जा रहा है। देखो कितनी बड़ी इबादत है नमाज, पहले आ जाओ तो नमाज में शुमार किए जाओ, नमाज के बाद बैठे रहो तो फरिश्ते दुआ करते रहेंगे। कितना अफजल अमल है ये नमाज पढ़ा। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि इन नेकियों को हम हासिल करें, अल्लाह ताला हमारे लिए इन नेकियों को हासिल करना आसान बना दे। اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، متعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.